سر خراٹوں کا علاج بتا دیں۔ کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو ہی وہ سوتے ہیں اور ساتھ ہی بڑے بڑے خراٹے لینا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو چاہیے کہ لونگ 3 عدد، دار چینی انگلی کے 2 پوروں کے برابر کی ٹکڑی اور چائے کی پتی 1 کپ کی مناسبت سے یہ 3 چیزوں کا قہوہ بنائیں، چینی حسب ذائقہ ڈالیں اور یہ صبح شام دن میں 2 مرتبہ یہ قہوہ پینا شروع کر دیں، اور اس کے علاوہ اچار کا استعمال کیا کریں۔ تو یہ 2 چیزوں کا استعمال اگر شروع کر دیں گے تو خراٹوں کا مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا۔ کہ لونگ 3 عدد، دار چینی انگلی کے 2 پوروں کے برابر کی ٹکڑی اور چائے کی پتی 1 کپ کی مناسبت سے یہ 3 چیزوں کا قہوہ بنائیں، چینی حسب ذائقہ ڈالیں اور یہ صبح شام دن میں 2 مرتبہ یہ قہوہ پینا شروع کر دیں۔